ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تا اپوزیشن احتیاط پاکستان ڈیموکریٹڈ موومنٹ پی ڈی ایم جے سربراہ اجلاس میں 12 نقطے مشاق پاکستان تے اتفاق کیو ہوئے اپوزیشن احتیاط جے سربراہ مولانا فضل الرحمان جی صدارت ہیٹ سربراہی اجلاس تھیو ہے جے میں پاکستان پیپلز پارٹی جے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل جے سربراہ اختل مینگل ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی ہے اجلاس میں مریم نواز بھی شرکت کی ہے اجلاس میں ملکی سیاسی معاشی صورتحال ہانوں کے گلگت بلتستان چونڈ جو جائزہ ورتو ہو جدے چارٹ آف دا پاکستان تے صلاح مشورہ کیا ہو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com